Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لأهله والصلاة لأهلها أما بعد. اللہ پاک کو اپنے بندے بہت پسند ہیں اور جس حال میں بھی ہوں, گنہگار ہیں یا نیک ہیں, تب بھی اللہ کو پسند ہے, اپنے بندے پسند ہیں. اور اللہ اپنی بندوں کی خدمت اور خیر خواہی کو بہت پسند کرتا ہے. ہمارے کسی عمل سے, کسی ٹوٹکے سے, کسی حکمت کے طب کی یا کوئی اپنے تجربے مشاہدے سے, کوئی بھی ٹوٹکا ہو اور کسی کا بھلا ہو جائے, کسی کے تکلیف دکھ غم درد دور ہو جائے اور ہمیں اس کا آخرت میں دنیا میں, تو اس کے لیے آپ سے درخواست ہے ضرور بتائیں کہ کس کو کسی چیز سے فائدہ پہنچا, کسی چیز سے نفع پہنچا اور کوئی چیز اس کے فائدے نفع میں آئے, تو ضرور بتائیں. اور کون بتائے گا؟ ایک آپ بتائیں, اور کون بتائیں گا؟ ٹھیک ہے, دیکھیے مائک ایسے رکھیے جیسے میں نے اٹھایا ہوا ہے, ایک بار پھر دیکھ لیجیے, مائک ایسے رکھیے جیسے میں نے اٹھایا ہوا ہے. اور اس وقت کوئی سوال مجھ سے نہ کیجیے گا, اس وقت آپ اپنے مشاہدات اور تجربات ہی بیان کیجیے. جو تجربات اور مشاہدات اس وقت صرف وہ بیان کریں, آپ سے یہ درخواست ہے. جی بیان کر. السلام علیکم اجاز صاحب, میں یہ کہہ چاہ رہا تھا کہ کافی ڈیڑھ مہینہ ہو گیا, دو مہینے ہو گیا, میرا کسی بھی کام میں دل نہیں لگ رہا, دل کمزور. میرا نام مظفر اقبال ہے, میں مجھے گیس کی تکلیف ہے, تو میں ایک تصویر پڑھتا ہوں, یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم, تو میری گیس خارج ہوتی ہے اور اس سے وضو بھی نہیں ٹوٹتا. یہ مجھے گیس خارج کرنے کی دوائی کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی, یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم پڑھتا ہوں. لاسٹ فرائیڈے کی بات ہے, امام کعبہ آئے ہوئے تھے ادھر لاہور میں, تو دوستوں کے ساتھ ہمیں بھی مجھے بھی موقع ملا ان کے پیچھے نماز ادا کرنے کا, تو ہم لوگ گئے ہوئے, شوق میں بائک کدھر کھڑی کر دی پتہ ہی نہیں چلا. جب ہم گئے تھے تب راستے کچھ اور تھے, گاڑیاں کھڑی ہوئی تھی ٹریفک کی وجہ سے, جب واپس آئے تو سمجھ ہی نہیں لگے بائک کدھر کھڑی کر دی, تو پریشان کو 15 سے 20 منٹ تک ڈھونڈتے رہے بائک کدھر کھڑی کر لی. تو اب میرے دل میں خیال آیا کہ حکیم صاحب نے کہا تھا کہ اگر آپ بھول جائیں تو اذان اپنے دلی میں پڑھنے شروع کر دیں. میں نے میرا نہیں خیال کہ 3 سے 4 دفعہ مکمل اذان پڑی ہوگی, تو اچانک ہی میرا دوست کہتا ہے کہ وہ کھڑی ہوئی ہے بائک, تو اللہ پاک کی ذات نے رستہ دکھا دیا اور اذان کی برکت سے بائک مل گئی ہمیں. جی آفا حسبتوں اور اذان کے عمل کا ایک مشاہدہ بتانا چاہ رہا ہوں. میرے ایک دوست ہیں, میں وکیل ہوں اور وہ بھی وکیل ہیں. کچھ دیر پہلے مجھے خبر ملی کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے. جب ہم نے پتا کیا تو ان کی طبیعت بہت خراب, کہا کہ اس کو ہارٹ اٹیک نہیں ہے, کسی نیورو سرجن کے پاس جائیں. تو نیورو کے پاس گئے تو ان کی طبیعت بہت ہی خراب ہو چکی تھی, یہاں تک کہ ان کا نچلا دھڑ جو تھا وہ بالکل جو ہے نا ختم ہو گیا تھا, وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے تھے. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کو لکوا ہو گیا تھا اور وہ بول بھی بالکل نہیں سکتے تھے. میرے پاس آپ کی ایک کتاب تھی آفا حسبتم والی, میرے ذہن میں آیا ان کی تمارداری کے لیے گیا, تو میں نے وہ کتاب ان کو دے دی, ان کو کہا کہ اس کے مشاہدات بھی پڑھے اور یقین کے ساتھ یہ عمل بھی کرے, کیونکہ وہ خود تو کر نہیں سکتے تھے. میں نے ان کے بیٹوں کو اور وائف کو کہا کہ یہ پڑھیں آپ, اور وہ پڑھتے رہے جبکہ ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ یہ 2 سے 2.5 سال لگ جائیں گے کہ اپنے پاؤں پہ اگر کھڑے ہو سکے تو پھر یا یہ بول سکے. لیکن اللہ تعالیٰ کا اتنا کرم ہے کہ 6 ماہ کے اندر وہ عدالت میں آ کے اپنا کام بھی شروع کر دیا اور بولنا بھی شروع کر دیا ہے. السلام علیکم. جی میں 1 مہینے پہلے نامعلوم وجوہات کی بنا پہ ڈپریشن میں چلا گیا تھا. میں آپ کے اسسٹنٹ کو ملا تھا, آپ سے تو ٹائم نہیں تھا ملا. انہوں نے مجھے یا حیو یا قیوم, یا کناب دعا, یا کنستعین برحمتک استغیث,
پڑھنے کے لیے کہا تھا 313 دفعہ صبح اور 313 دفعہ شام، اول آخر 7 مرتبہ درود، تو میں نے 3 سے 4 دن پڑھا، میرا بالکل معاملات ان کی مطلب بالکل ٹھیک ہو گیا، میرا ڈپریشن وغیرہ بالکل ختم ہو گیا. ڈاکٹر نے البتہ مجھے کہا تھا کہ 1 سے 1.5 سال لگے گا ریکور ہونے میں. جی السلام علیکم. جی میں میرا 3-4 دفعہ اتفاق ہوا کہ ٹریفک میں پھنسا تو میں نے الحمدللہ شفا پڑھا تو اللہ کا فضل سے وہ بالکل ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ پھر میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ میں بہت زیادہ پڑھا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی غیب کی طرف سے 2 دن پہلے میرا ایک شاگرد ہے امریکہ، اس کا فون آیا کہ ہم آپ کے لیے ہم بچوں کو پڑھوانا چاہتے ہیں، اور کافی اچھا سر پیکج دے دیا ہے. اور دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے، میرے یہاں گلے میں بہت شدید قسم کی رسولی تھی، یہاں پہ ختم نہیں ہو رہی تھی، تو میں نے وہ رسولی کورس شروع کیا ہوا ہے، اور اللہ کا بڑا فضل ہے کہ وہ بڑے واضح انداز میں، انتہائی واضح انداز میں بالکل ٹھیک ہو گئی ہے، بالکل معمولی سی رہتی ہے. یہ آپ دعا فرمائیے کہ یہ مزید ٹھیک ہو رہے ہیں. السلام علیکم. حضرت جی مسجد کی صفائی، جب بھی مسجد کی صفائی کرنے کی اللہ رب العزت نے توفیق دی ہے، تو اللہ نے ہمارے بہت سے اٹکے ہوئے کام بھی حل کر دیے ہیں، اور ایک اس کا مجھے سب سے زیادہ فائدہ یہ ہوا ہے کہ دل میں ہر ٹائم ہر کسی کے لیے کڑن اور جلن رہتی تھی منافقت جیسے آپ کہیں، تو اللہ نے وہ بالکل ہی ختم کر دی ہے. اور اس کے علاوہ السلام علیکم حضرت. حضرت میں میرا ٹرانسپورٹ کا کام ہے، رکشے وغیرہ کا، تو جب میں تسبیح خانے سے جاتا ہوں نا تو اپنے جو رکشے والے ہیں ان کو بتاتا ہوں کہ اس طرح پڑھا کریں، یہ آج حضرت نے ایسے بتایا، مجھے ایسے بتایا. ابھی میں کل پرسوں گوال منڈی میں عصر کی نماز پڑھ کے باہر گوال منڈی چوک میں آیا تو ایک رکشے والا کھڑا تھا میرا جاننے والا، تو بڑا اداس کھڑا تھا، اس کو سواری نہیں مل رہی تھی. میں کہ کیا ہوا؟ کہ یار آدھا گھنٹہ ہو گیا سواری کوئی نہیں مل رہی. میں نے کہا اچھا. میں نے حضرت اس کے رکشے میں بیٹھا ہوں اور یقین سے اور بس دل میں کہا یا اللہ پاک عزت رکھ رہے ہیں. میں کہا یار انشاءاللہ فکر نہ کرو، ابھی انشاءاللہ یہاں سے 6 سواری لے کے جائیں گے. اور حضرت میں نے بیٹھ کر الحمدللہ پڑھنا شروع کر دیا. حضرت ابھی 3 دفعہ ہی پڑھا تھا تو یقین کریں 6 کی بجائے ہم 7 سواری لے کے وہاں سے گئے. اور اس کے بعد پھر اس کو اسٹیشن پہنچ کے اس نے مجھے بتایا کہ آپ نے کیا کیا. پھر میں نے اس کو بتایا کہ میں نے ایسے حضرت الحمدللہ بتایا تھا اور وہ میں نے پڑھا تو یہ اس کا عمل اور اس کا انعام یہ ہے کہ 7 سواری لے کے ہم اسٹیشن پہنچ گئے. تو کیا ٹرانسفر کرتے ہیں؟ رکشوں کا ٹرانسفر کرتے ہیں، ٹرانسپورٹ. تو الحمدللہ شراب پڑھنی شروع کر دی. السلام علیکم. میں کوٹ پکے سے آیا ہوں اور میرا مسئلہ بھانجی کا تھا کہ نوکری کا مسئلہ تھا، اور دکانداروں نے اسے کہا کہ 2 دن کے بعد آپ کی نوکری ختم ہو جائے گی. تو میں نے نیٹ پہ 2012 کی ایک آیات کریمہ وغیرہ تھی، اس میں مشکلات حل دوسرے تھے جس میں نہر میں لکھ کے ڈالنا تھا، وہ ہم نے عمل کیا اور اللہ کے حکم سے 1 دن بعد نوکری مل گئی اسے. اور دوسرا مسئلہ جو تھا، نئے رمضان میں آپ نے بتایا تھا کہ ایک شربت، ٹھنڈا شربت ہم نے تیار کرایا تھا، گرمیوں میں اتنا اچھا لگا کہ پیاس وغیرہ بھی کم لگتی تھی اس میں. اور دوسرا تیسرا یہ تھا کہ گلقند وغیرہ آپ نے بتایا تھا اور اس میں سونف ڈال کے وہ روزے کے ٹائم جب کھلاتے تھے تو سارا دن گرمی میں بہترین گزرتا تھا، نہ روزے کا گرمی کا احساس ہوتا تھا اس میں. السلام علیکم. مجھے 3 وظیفوں سے بہت مدد ملی ہے. ایک تو یہ وظیفہ، پہلا جب بھی میری کوئی چیز گھومتی ہے تو میں انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتا ہوں، تو میری چیز فوراً یہ مل جاتی ہے، حالانکہ میں اس جگہ پہ پہلے دیکھ چکا ہوتا ہوں، مجھے تب نہیں ملتی. جب میں وظیفہ پڑھ کے دیکھتا ہوں تو اسی جگہ پہ وہ چیز موجود میری آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے. دوسرا یہ جب بھی میں ڈرائیونگ وغیرہ پہ نکلتا ہوں تو کہیں ٹریفک وغیرہ میں پھنس جاتا ہوں تو سورۃ عالم ناشرہ پڑھنی شروع کر دیتا ہوں، تو ٹریفک جام رہتی ہے لیکن اللہ کے فضل سے مجھے اس طرح راستہ مل جاتا ہے، میں آسانی سے اپنے منزل پہ پہنچ جاتا ہوں اس ٹریفک کے رش میں سے نکل کے. اور تیسرا جب کہیں بھی زمین پہ بیٹھے بیٹھے میں
पांव वगैरह थक जाते हैं, सूज वगैरह जो चल जाती है, तो उसमें हजरत साहब ने एक वजीफा बताया था कि अगर इस तरह कहा जाए कि मैं सूज में तुझे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी जो आल का वास्ता देता हूँ मेरे पांव से उतर जाए, तो वो सूज उसी वक्त मेरे पांव से उतर जाती है। अल्लाह पाक जल्ले शानहू मुझे आपको आसानियां और खैर के फैलाने वाला बनाए, उम्मत के लिए इंसानियत के लिए कांटे चुनने वाला फूल फैलाने वाला बनाए। अल्लाह मुझे भी ऐसा बना दे, आपको भी ऐसा बना दे, पहनता भी बताया करे, लिखा भी करे। जज़ाकुम।